کا میلاد آیا، خوشیوں کا پیغام لایا، آقا کا میلاد آیا، خوشیوں کا پیغام لایا، آقا کا میلاد آیا، اللہ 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 اللہ، شمس و قمر اور تارے کیوں نہ ہو خوش آج سارے، شمس و قمر اور تارے کیوں نہ ہو خوش آج سارے، ارے ان سے ہی تو نور پایا، آقا کا میلاد آیا، ان سے ہی تو نور پایا، آقا کا میلاد آیا، جو آج محفل میں آئے من کی مرادیں وہ پائے، جو آج محفل میں آئے من کی مرادیں وہ پائے، سب پر کرم ہو خدایا، آقا کا میلاد آیا، سب پر کرم ہو خدایا، آقا کا میلاد آیا، اللہ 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 اللہ، بولو اللہ اللہ. اور یہ محفل حضور کے ذکر کی محفل ہے، اس میں دعا قبول ہوتی ہے، یہ بات یاد رکھیے گا، ان محفلوں میں دعائیں قبول ہوتی ہیں، اسی لیے میں نے یہ شعر پڑھا، آپ مطلب پھر پڑھ لیجئے، کئی بھائی ایسے ہیں جو دعاؤں کے لیے کہتے رہتے ہیں، اور میں چونکہ مسافر ہوں اور حدیث پاک کی روشنی میں مسافر کی دعا قبول ہوتی ہے، تو میں مسافر ہوں، ایک مرتبہ پھر دعا کرتا ہوں، آپ بھی تمام بھائیوں کی نیت کریں دعا کے لیے، کہ جو آج محفل میں آئے من کی مرادیں وہ پائے، سب پر کرم ہو خدایا، آقا کا میلاد آیا، خوشیاں مناتے ہیں وہی، دھومیں مچاتے ہیں وہی، خوشیاں مناتے ہیں وہی، دھومیں مچاتے ہیں وہی، جن پر ہوا ان کا سایہ، آقا کا ہم خوشیاں مناتے ہیں، ہم دھومیں مچاتے ہیں، ہم گھروں کو سجاتے ہیں، ہم جھنڈوں کو لہراتے ہیں، مطلب ہم پر ہے آقا کا سایہ، آقا کا میلاد، گھر کو سجاتے ہیں وہی، اور جھنڈے لہراتے ہیں وہی، جن پر ہوا ان کا سایہ، آقا کا میلاد آیا، اللہ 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 اللہ، بولو اللہ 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 اللہ، کرے عبید ان کی مدغت تجھ پر خدا کی ہے رحمت، کرے عبید ان کی مدغت تجھ پر خدا کی ہے رحمت، کیونکہ تو نے مقدر یہ پایا، آقا کا میلاد آیا، تو نے مقدر یہ پایا، آقا کا میلاد آیا، اللہ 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 اللہ, اللہ